أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على الرسول الصالحين محبوب رب المشرقين المغربين جد الحسن والحسين أبو القاسم محمد بسم الله الرحمن الرحيم قال امير المؤمنين علي بن ابي طالب عليه السلام فزت برب الكعبه السلام किसी ने यह जरूरत नहीं कहता हमें अल्लाह को देखना चाहिए। मूसा ने जाकर
اس لیے کہ مولا نے جو جملہ کہا کہ میں کسی نور کی چمک ہوں. پہنچے دور میں لے کے پہنچے, آج بھی وہ پہاڑ سیا پہاڑ ہی پہنچے. موسیٰ خش کھا کے لے گئے, سارے ہلاک ہو گئے. موسیٰ کو خط سے فقا ہو, موسیٰ نے کہا پروردگار زندہ کر دے ورنہ نیچے کیسے جاؤں گا. نیچے زندہ تو کر دیا, وہ نور چمکا تو امام علی نے کہا کہ میں ایک نور اصلی نور کی چمک ہوں. شاید میں اپنے مسدس کے بن میں اس واقعے کو اس طرح پیش کیا بس کہ خود ہی گم ہو گئے. ایک ایسا نظارہ دیکھا دور پر آپ نے, کس نور کا جلوہ دیکھا. کچھ جو دیکھا بھی تو کہہ نہ سکے کیا دیکھا. اے کلیم آپ نے انجام تمنا دیکھا, اے کلیم آپ نے انجام تمنا دیکھا. شوق دیدار کی تفصیل سناؤ موسیٰ لے کے اپنا میں علی ہوش میں آؤ موسیٰ. جمع کرنے کے لیے وہ ایک ہزار کلومیٹر ٹریول کرتے تھے. ایک ہزار کلومیٹر آج کی جرنی نہیں, کیا ایک
چیز کو دیکھنا. تو آپ پروپوگیشن کتنا امپورٹنٹ ہے کہ 1000 میل جا کر ایک حدیث کو جمع کیا, کوئی اسپانسر نہیں مل رہا, جیب میں پیسے لگا کے جاتا ہے, اور 18 سال جوانی کے جا کر جمع کیا اس نے ایک کتاب میں. پورے مسلمانوں نے مل کے 8500 حدیثیں جمع کی. ہمارا ایک عالم ایک کتاب میں 16199 حدیثوں میں جمع کیا. 16199 اس کتاب کا نام ہے اصول کافی. جو تین چیزوں میں اصول کافی, شروع کافی ہے, تو یہ وہ کتاب ہے دوستو کہ آج ہر طرف سے پڑھائی جاتی ہے. اگر کام کیا تو 150 بکس لکھ کر امام علی کی سیرت پہ ایسے عمل کیا, اس لیے کہ رسول کی حدیث ہے کہ اگر تم نے کسی باعمل عالم کے ہاتھ میں بروکن پین دو, باعمل عالم کے ہاتھ میں ٹوٹا ہوا قلم دو, تو اللہ تم کو وہ اجر دے گا جیسے جنگ احد میں تم نے علی کے ہاتھ میں تلوار دی تھی. کیوں؟ وہ ہے لکھا تو پتا چلا کہ مولا جی نے زدکا لائی. فضائل علی ہمارے پاس آئے کیسے, مسائل کربلا آئے کیسے, ان علماء کی وجہ سے کہ انہوں نے کام کیا. 1000 اس عالم دین کا نام ہے محمد ابن یعقوب ابن عیسیٰ کے تمہیں. یہ 12-335 ہجری میں ان کی وفات ہے. آپ دیکھو کہ ریکارڈ کیا کیا امام نے. اگر تم کام کرو گے بینگال میں تمہارا نام کل, جیسے میں نے کہا تھا کہ تمہارا نام باقی رہے گا. اچھا وہ زمانے میں ان کی وائف نے اتنا کام کیا, جوانی کا عالم باہر نکل رہے 18 سال, بیوی کی پوری سپورٹ ہے اس کو کہ تم جاؤ اور کام کرو. اس دور میں اگر امام علی کے فضائل جمع نہیں ہوتے, اس دور میں اگر فضائل مولا علی ہمارے پاس نہیں آتے, تو آج آپ کے پاس کوئی چیز نہیں رہتی. آج شیعہ بچی ہوئی صرف اس لیے, میں کچھ لوگوں کے نام بتاؤں گا کہ جس کی وجہ سے ظاہری طور پر ایسی شیعہ بچی کہ جنہوں نے امام کے لیے کام کیا, تو مولا نے یعقوب بن غنی کو وہ ریکارڈ کیا کہ 1100 سال کے بعد, 1100 ایئرس کے بعد ان کا مزار آج بھی بغداد کے ساؤتھ بغداد کے جو فلائی اوور ہے اس کے جنوبی علاقے میں آج ان کا مزار ہے, ان کا ٹوم ہے, لوگ جاتے ہیں. 1100 سال کے بعد ان کا مزار کھوڑا گیا, تو کھوڑا گیا تو اس کے اندر یہ نہیں کہ 1100 ایئرس کے بعد کھوڑا گیا, تو پتا چلا کہ ان کا کفن بھی بنا نہیں. کیوں کام کیا یہ سوچ کے زندگی نہیں گزاری کہ مجھے اسلام کے لیے کیا کر رہے, مولا کے لیے کیا کر رہے. آپ سوچو کہ مولا کس حالات میں کوئی فضائل نہیں کہ آپ کے پاس آتے اگر یہ لوگ نہیں ہوتے. 1100 سال کے بعد کفن میں نہ ہو, یہ معجزہ ہے نہیں. If you do something you will get it. کچھ نہیں کرا دے, ڈم بن کے رہو گے, یہ سوچے رہو گے بس میں اپنے آپ کو دیکھو, اپنی فیملی کو دیکھو, فیملی کو ضرور دیکھو, لیکن ٹائم کو میں یوتھ کو بول رہا, بزرگوں کو نہیں بول رہا, میں یوتھ کو بول رہا. میں مانتے ہیں ٹائم کو ڈیوائن کرو بابا, ڈیوائن کرو, اسپیئر کرو سم ٹائم تو فرق بابا نہیں, پلان کرو وی ہیو ٹو ڈو سم تھنگ فرق بابا نہیں. دشمن کو بھی یقین تھا, اسی لیے کھول کے دیکھ لیا کہ
کہ علی والا ہے نا, صحیح مولا کا چاہنے والا ہوگا نا, تو اس کے جسم کو ہاتھ نہیں لگیں گے, زمین ہاتھ نہیں لگے, لیکن کام کرو گے تو نہیں لگے گی. اگر صرف اپنے لیے زندگی گزارتے دوستو, اپنے لیے تو جانور بھی زندہ رہتا نا, اپنے لیے تو سبھی زندہ رہتے, یا دوسروں کے لیے تم رہو گے, اسلام کے لیے, ماں کے لیے کچھ کرو گے. لیکن نماز روزہ ہر زکاۃ کے تو اپنا خود کا حصہ واجب ہے میرے اوپر. اگر میں روزے رکھ رہا تو مجھ پر واجب ہے, نماز پڑھا تو مجھ پر واجب ہے. یہ بول کے آپ امام کو نہیں بول سکتے کہ بڑا میں نے تو نماز پڑھی, میں نے تو روزے رکھے, میں نے تو حج کیا, میں نے تو خمس کیا, میں نے تو زکاۃ دی. تو امام پوچھے کہ یہ تو جو کچھ کیا تم نے اپنے لیے کیا, میرے لیے کیا دیا؟ کبھی سوچا اس فکر کو کہ ہم نے امام کے لیے کیا دیا؟ ہماری زندگی گزر جائے, ہماری لائف ختم ہو جائے, ہم صرف ایک ہی چکر میں. اور یاد رکھو, جب تم کرتے ہو لوگوں کے لیے کام, اسلام کے لیے, امام کے لیے سوچتے ہو, امام کی غیر بھی مدد ہوتی. اگر آپ کے سامنے دوسرے حساب کو دوں, آج کے بعد کی بات کر رہا, ابراہیم زکی نائجیریا والے, آپ نے سنا پورا واقعہ, ڈیٹیل معلوم ہے, 70s میں, میں جانتا ہوں ایک چیز یاد رکھنا پڑتا ہے.
اس وقت تک کوئی بات نہیں کر سکتا، اس وقت تک انقلاب نہیں لا سکتا جب تک اس کا کیریکٹر ویسا نہ ہو جیسا نہیں چاہتا۔ میں نے بہت بڑی بات کی، جب تک تمہارے پاس چینج نہ آئے، جب تک تمہارا کیریکٹر ویسا نہ ہو جیسا نہیں چاہتا تم چینج نہیں لا سکتے۔ جب تک تم رشتے حرام ہو گئے اس وقت تک تمہاری زبان کا اثر رہے گا، رشتے حرام تمہارے زبان پہ رہے گا کہ تم نام کم نہیں کرتے ہو تمہاری زبان کا اثر نہیں ہوگا۔ اس لیے علی کی محبت اس کے دل میں آتی نہیں کہ جس جو رشتے حرام ہوتا ہے۔ یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ میرا میسج تھا یوتھ کہ پہلی چیز تو چیک کرو اپنے آپ میں کہ کتنا رشتے حرام تمہارے پاس ہے، تمہارے پیٹ میں کتنا رشتے حرام، اس کے بعد تم کو پھر تم تبلیغ کرنے کا مزہ۔ دوستو ہمیشہ یاد رکھو جتنا پروپوگیشن میں سے کہ امام علی 63 ایئرز کی لائف ہے، پوری زندگی میں میرے مولا نے ہر منزل پر جتنی آپ نے جنگیں سنی مولا کی، میں کوئی جنگ نہیں پڑھ رہا، میں صرف آپ کو بتا رہا جتنی جنگیں علی نے لڑی، یہ نہیں کیا کہ جا کے تلوار چلا لی، پہلے کبھی نہیں چلا، ہمیشہ جا کے تبلیغ۔ جب وہ نہیں مانا تو کہا دوسرا ایک میسج تو مل گیا کہ علی نے جانے کی، جب مجبور ہو کر دیا گیا تو اس نے مان لیا، تو پھر علی نے تلوار، یعنی کہ امام نے تلوار کے ذریعے سے اسلام کو پروپوگیٹ کیا، نو، ایون مرحب سے بات کیا، ایون عمر ابن عبدوس سے بات کیا، تو پہلے جا کے آئے میدان میں آئے، تو اس وقت بھی علی نے ان کو دعوت اسلام پہلے دی کہ تو اسلام ایکسپٹ کر لے، تیرا میرا کوئی جھگڑا نہیں۔ کیا کردار ہے، کیا کیریکٹر ہے میرے والا، کہ ہمیشہ اسلام ایکسپٹ کرو، اسلام انہیں پروپوگیشن کرتے ہوا میرا مولا پوری زندگی کو سب کر گیا، آخری منزل تک اسلام نہیں بیٹھے رہے کہ اسلام کو چھوڑو، اسلام کو ایکسپٹ کرو، اسلام کو ایکسپٹ کرو، کبھی خود آگے نہیں بڑھو، تو کیریکٹر کو بڑھاؤ، یہ فکر کرو، یہ دعا کرو کہ مولا ہم کو توفیق دے کہ جیسے یہ لوگ دین کے لیے کام کر رہے ہیں ویسے ہم بھی دین کے لیے کام کریں۔ اب آپ کو دوسری بات بتاؤ، اگر تم کام کرو گے، اچھا کام یہ نہیں ہے، کوئی اپنے قلم سے کر سکتا، پین سے کر سکتا، کوئی زبان سے کر سکتا، کوئی پیسے سے کر سکتا، کوئی اپنے ہاتھوں سے کر سکتا، کئی چیزیں۔ آپ کے دوسرے ایگزامپل کیا، کہ تم کام کرو گے تو کتنا فائدہ ہوتا ہے، کیسے نام زندہ رہتا ہے، میر علی سے مرزا لگے ہو، مشہور پوئٹ سے اردو کے اتنے مشہور پوئٹ، 1802 میں پیدا ہو گئے، 1871 میں لکھنؤ میں انتقال ہو گئے، میر بابر علی انیس اور سلامت علی نبیل، پیدا ہوئے فیض آباد ایودھیا میں انیس، اور دبیر پیدا ہوئے دہلی میں، اس وقت میں ایک ہی بیٹھ گیا، دونوں کا انتخاب، دونوں کا پیریڈ ایک ہی ہے، 1871 میں انیس کا انتخاب ہے، 72 میں دبیر کا انتخاب، ایک ہی سال میں دونوں اپنے لیول کے ٹاپ شاہ، پوری زندگی انہوں نے سرو کر دی، تبلیغ امام علی تو ٹیچنگ سب امام علی کے لیے، اس وقت اردو ورلڈ کے دونوں بڑے ٹاپ شاہ انیس علی، انیس علی دنیا میں پیدا ہوئے 12 سال میں سے تھا، انہوں نے پہلی غزل لکھی، غزل اپنے ماں باپ کے ساتھ جا رہے تھے، 12 سال 12 ایئرز اولڈ بوائے، ماں باپ کے ساتھ جا رہے ہیں علی لکھنؤ، ان کی غزل ایک بڑے مقام سے اوپر سے پڑھی جا رہی تھی، تو والد تو جانتے تھے کہ بیٹے کی غزل، انیس کے باپ نے پوچھا بیٹا تمہاری غزل، تو کہا بابا یہ میری، کہا بیٹا سنو، اگر تم دنیا کے لیے لکھو گے نا تو تمہارا مقام یہ ہے، اگر تم اہل بیت کے لیے لکھو گے، ان کی شان میں لکھو گے، ان کی شان میں کام کرو گے، تو دنیا اور آخرت میں تمہاری ہوگی، ورنہ یہ مقام ہے۔ اتنا اطاعت گزار بیٹا تھا، پلٹ کے یہ نہیں کہا بابا آپ کو کیا معلوم شاعر میں ہوں، بلکہ وہ دن ہے اور موت آئے تھے، ایک غزل نے لکھی، جتنے اشعار لکھے امام علی معصومی کی شان میں لکھے، جس کی وجہ سے انیس اور دبیر زندہ رہ گئے، کمال یہ تھا، کمال یہ تھا
وہی سمجھ وہی وقت ہے جس میں علی ضروری مولا کی شان کر رہے تھے کام غالب دنیا کے لیے غزل غالب بہت بڑے شاعر ہیں ہمارے صدروں غالب بہت بڑا شاعر ہے اردو کا لیکن آج غالب زندہ نہیں ہے جیسے علی ضروری زندہ ہے سال میں
وہاں گئے, باہر اتنا بڑا بورڈ لگا ہوا ہے ریسرچ اسکالرس کا, یہ نام یہ نام, 100 یا 150 اسکالرس کے نام. Yeah.
طریقے سے بدل سکتے. میں کیا کروں, میرا وقت صرف 50 منٹ میرے پاس ہے یہاں. باہر جو بھی باتیں بتائیں, ایک سکیچ کھینچا میں نے, دیگر میں تو گئے نہیں. کوئی ایک لڑکا یا لڑکی نے بھی عمل کر لیا آج کی میری تقریر کے بعد کہ مجھے علم کو حاصل کرنا, مجھے ایمان کے لیے کچھ کرنا ہے, مجھے فیس بک پر, ٹویٹر کے اوپر, واٹس ایپ کے اوپر امام علی کے ٹیچنگ کو پروپوگیٹ کرنا. خالی اس کے ذہن میں اگر کیا جائے کہ آج سے میں پروپوگیشن اور ٹیچنگ سے امام علی کروں گا تو آج کی مدد سے نہیں کام کروں. میں چاہتا یہ ہے کہ روٹین کے لائف سے ہٹ کر امام کے راستے پہ چلے. بس دوستو, بس اس کے بعد آتا ہوں 8 بجے مجھے مدد سے ختم کرنا. امام علی کے نام پہ ایک بابا سے بڑا سوال ہے. سال سے زیادہ یورپ میں کرے گا, بڑے بڑے
ویسی کر رہی میں نے اس لیے کہ یہ میری سعادت ہے, ایک میری بہت بڑی سعادت. آئی فیل پراؤڈ کہ حسین کے گھر کے لیے کوئی کام کرے کہ جب تک گھر واقعی ہے تمہارا نام واقعی رہے گا. ان شاء اللہ میرا وقت ہو گیا, ورنہ وہ ماتمدار دور سے دیکھ رہے, بھائی یہاں سے دیکھ رہے ہوں گے کہ آپ کا وقت ہو گیا. بس میں اپنے وقت میں مجلس ختم کر رہا, کل کی مجلس میں جانے کی اس اذاخانے کے آخری ہے, کل اذاخانے کے لیے خانیہ تر سینٹر کے لیے بولوں گا کہ یہ مووی, یہ موو نہیں کرنا اللہ, یہ جنہوں نے بھی اس امام بارگاہ کو بنا ان کو بھی اور بڑا کر, اور مجلس تر سینٹر بھی بڑا کر. اتنا مطلب ہے کہ لوگ آپ کے پاس آ کے بنے کہ ہم کو آپ کا سینٹر, اپنے بڑے بڑے گھر بنا رہے ہو نا ہاف ہاف ملین ڈالر کے, جس سب سے بڑے گھر. اور ایک چیز آئی کل کی مجلس امپورٹنٹ ہے میری, اس میں بولنے والوں اعلان کر کے بولا سب تیار ہو گیا, مجھے انتظامیہ نے کچھ نہیں کہا, ممبر سب انتظامیہ نے کچھ نہیں کہا, لیکن کل ایسا کام کرو 21 رمضان کی رات میں کہ نیکسٹ ایئر 21 رمضان تک اگر کسی کا بنگلہ ہے تو بہت خسر پیلس بن گیا, حسین کسی کا رکھتا نہیں. یہ سمجھ رہے کہ میں دونوں علی کو تو پتا نہیں علی کب واپس کریں گے. بس بات تو یہی ہوتا تھا, میرے ذہن میں بہت اچھا واقعہ آیا لیکن اب نہیں پڑھ سکتا, میری گھڑی میرے سامنے ان لوگوں نے لگا دی کہ اب ملنا نہیں, بس گھڑی کے کانٹے پہ چلتے رہا ہوں. بڑا سلامت رکھے, بڑا سلامت بابا سے بڑا سلامت. آج کا دن ہم سب کے لیے صرف ایک تصور کرو کہ علی کا پورا دن کرب کے عالم میں گزرا, کبھی ہنس آتا تھا, کبھی غصے فاقا ہوتا تھا, بستر پہ تڑپتا تھا. اب میری مولا کی زندگی کا کل کا ایک ہی دن باقی رہ گیا, علی کی ظاہری زندگی کا کل کا ایک ہی دن, پھر ہم حسین زینب اور ام کلثوم یتیم ہو جائیں گے. یہ لائک تو نہیں رہنے دیں, یہ لائک تو نہیں رہنے, سیدانیاں کل یتیم ہو جائیں گی. کل کا دن میں کھایا مت کر دینا. تو یہ سوچئے آج اتنا بڑا مجمع فرش ازاد میں بیٹھا ہے, لیکن اس فرش ازاد سے سوکھی آنکھوں سے نہیں آنا, یہ سوچو کہ تمہارا وہ امام کہ ہر مصیبت میں تمہارے کام آنے والا, ایسا شفیق, ایسا کریم, ظالم نے وہ ظلم کیا میرے مولا کے کرم کا اندازہ اس سے لگا دوستو کہ دور خلافت ہے علی کا, رات کی تاریکی ہے, خمبر ساتھ ہے, آدھی رات کے وقت مولا پشت پہ روٹیوں کا انبار ڈال کر یتیموں اور بیواؤں کی زنجیریں ہلاتا کہ بچوں دروازہ کھولو میں تمہارے لیے سامان غذا لایا ہوں. کیسے مختلف کمالات جمع ہو گئے تھے اسی ساتھ علی, آج علی کے ساتھ خمبر ہے, آٹا ہے, ایک ایک گھر جاتے ہیں, رات کی تاریکی میں آٹا دیتے ہیں, چاول دیتے ہیں. ایک گھر کے باہر علی پہنچا تو اندر سے ایک بیوہ کی آواز آئی, اس کے یتیم بچے, تین چار بچے بھوک سے تڑپ رہے. بیوہ یہ کہہ رہی کہ بچوں اس وقت میرے پاس کچھ نہیں ہے, میں تمہاری بھوک کو ختم نہیں کر سکتی, صبح ہوگی تو کچھ انتظام کروں گی, بچوں بھوکے ہیں نہ سو جاؤ. بچے بھوک سے تڑپتے ہیں. اس کے بعد بیوہ کا جملہ کہ بچوں میں کیا کروں, تمہاری یہ تڑپ مجھے دیکھی نہیں جائے گی, میں ماں ہوں نا, لیکن بچوں یہ یاد رکھو کہ آج کا جو خلیفہ ہے نا وہ تو اپنے گھر میں آرام سے سو رہا ہوگا, خلیفہ کو آرام سے سو رہا ہوگا, میں کیا کروں, صبح تمہارے لیے انتظام کرتا. جیسے ہی اس نے کہا کہ خلیفہ سو رہا ہوگا, علی
تھی، علی ان بچوں کے ساتھ بیٹھ گئے، ماں گئی روٹی بنانے، علی ان بچوں کے سروں پہ ہاتھ پھیرا، کیا خوش نصیب بچے جن کے سر پہ علی کا ہاتھ آیا، ایسا یتیم پرور کہ باپ نہیں ہے پر سر پہ ہاتھ پھیرا، ذرا کربلا میں مولا آگے دیکھو کہ سکینہ جب یتیم ہوئی کشمیر نے ایسے تماشے مارے کہ بچی زمین پہ تڑپ رہی تھی اور کہہ رہی تھی بابا میں یتیم ہو گئی بابا، مولا بات رکھے، مولا بات رکھے، اسی طرح مصاب آج کی رات اسی طرح مصاب بابا مادر گرامی ام المومنین رو رہی ہے تو ام المومنین کو
بعد اللي